حسرت دید میں ہر آنکھ کو نم دیکھا ہے جزاک اللہ توجہ سے سن لیجئے یا پھر میں سلام پڑھ لیتا ہوں حسرت دید میں ہر آنکھ کو نم دیکھا ہے میں نے ان کو تو نہیں ان کا کرم دیکھا ہے میں نے ان کو تو نہیں ان کا کرم دیکھا ہے ان سے نسبت غج نے نسبت حج نے وہ بڑے آرام سے ہیں میں نے آقا کے غلاموں پہ کرم دیکھا ہے جسے چاہا در پہ بھولا لیا جسے چاہا در پہ بھولا لیا جسے بنا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے ہے فیصلے یہ بڑے کرم کے ہے فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے میں بوروں سے لاکھ پورا صحیح میں بوروں سے لاکھ پورا صحیح مگر ان سے ہے میرا واسطہ میں بوروں سے لاکھ پورا صحیح مگر ان سے ہے میرا واسطہ میری لاج رکھنا میرے خدا میری لاج رکھنا میرے خدا یہ تیرے حبیب کی بات ہے بلاغ الغلاب کبالی کشف رجاب جمالی حسن جمیع خصالی صلو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں دہن میں زبان تمہارے لیے دہن میں زبان کیا فائدہ ہے ایسی آواز کا جو حضور کے ذکر کے لیے نہ نکلے اور کیا فائدہ ہے ایسی جان کا جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے لیے نہ نکلے ہے جی اعلیٰ حضرت کہتے ہیں جزاک اللہ اب ذرا با آواز بلند یہ وہ رباعی ہے جو خود نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے مکمل کروائی بلغ العلا بکمالہ کشف رجاب جمالہ حسن جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ بلغ العلا بکمالہ نہ کسی کے رقص پہ تذکر نہ کسی
کسی کے غم کا مذاق اڑا جسے چاہے جیسے نواز دے جسے چاہے جیسے نواز دے یہ مزاج عشق رسول ہے بلا بھی کما لیں گی کشف بھی جما لیں گی حسن جمیوں سو لیں گی سلو